اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہیں؟ آج کی ویڈیو ایک انتہائی دھماکے دار ہونے والی ہے، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، امید ہے انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آپ واٹس ایپ سے کیسے ارننگ کر سکتے، اور تھوڑی بہت ارننگ نہیں، اتنی زیادہ ارننگ، جتنی آپ محنت کریں گے اتنی زیادہ آپ کو ارننگ ملے گی۔ یہ پارٹ ٹو ہے، پارٹ ون بھی میں نے اس ویڈیو کا بنایا ہوا ہے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، اگر آپ نے وہ دیکھنا ہو تو وہاں سے جا کر آپ دیکھ۔ دوستو، ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ اگر فائدہ ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور کمنٹ میں اپنی رائے کو ضرور دیں۔ دوستو، یہ ویڈیو جو ہے آپ واٹس ایپ پر بھی استعمال کر سکتے ہیں اور فیس بک پر بھی استعمال کر سکتے ہیں، جو میں آپ کو فارمولہ ابھی بتاؤں گا۔ یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی محنت کرتے ہیں، جتنی آپ محنت کریں گے اتنا آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو کام کیا کرنا ہے دوستو، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ واٹس ایپ تو آپ استعمال کرتے ہو اور فیس بک بھی استعمال کرتے ہو، سارا دن نہ واٹس ایپ استعمال کرتے رہتے ہو، فیس بک استعمال کرتے رہتے ہو، کیوں نہ آپ کو ایسا طریقہ بتاؤں آپ ساتھ ساتھ اپنا شوق بھی پورا کریں، واٹس ایپ بھی استعمال کریں، فیس بک بھی استعمال کریں، اور ساتھ میں آپ ارننگ بھی کریں، تو یہ کتنا اچھا ہو جائے گا۔ یعنی دن میں آپ یقین کر لیں، اگر آپ ایک مہینے کے 10,000 روپیہ بھی کمانا چاہتے ہیں تو آپ کما سکتے ہیں، اور اس سے زیادہ بھی آپ کما سکتے ہیں۔ 10,000 تو اگر صرف آپ ایک گھنٹہ کام کریں 10,000 کما سکتے ہیں، اگر آپ جتنی زیادہ محنت کریں، 2-3 گھنٹے آپ کام کریں، تو آپ یقین کر لیں 60-70,000 روپیہ ایک مہینے کا بالکل آرام سے گھر بیٹھے ہوئے آپ کر سکتے ہیں، کما سکتے ہیں۔ یہ اب آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی زیادہ محنت کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے آج کل پیسہ جو ہے وہ محنت سے آتا ہے، بغیر بیٹھے ہوئے۔ ایسے اگر میں آپ کو کہہ دوں کہ بغیر بیٹھے بیٹھے آپ کو پیسہ مل جائے گا، تو یہ تو پھر جھوٹ ہو سکتا ہے، حقیقت نہیں ہو سکتی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بیٹھے بیٹھے پیسہ نہیں ملتا، کوئی محنت کرنی پڑتی ہے، انسان کو ہاتھ ہلانا پڑتا ہے تب بھی پیسہ ملتا ہے۔ تو اور دوستو، اس طرح کی موٹیویشنل سٹوریز اور ارننگ والی ویڈیوز اگر آپ نے دیکھنی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں ساری ویڈیو کو، تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اور اچھا طریقہ پتہ چل جائے ارننگ کا۔ تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرح، میں آپ کا زیادہ ٹائم ضائع نہ کروں۔ تو دوستو، آپ واٹس ایپ بھی استعمال کرتے ہیں، فیس بک بھی، انسٹاگرام بھی، یہ 3 ذرائع ایسے ہیں جن سے انسان بہت زیادہ پیسے کما سکتا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں کہ آپ واٹس ایپ پہ آپ نے گروپ بنائے ہوں گے، آپ کو پتہ ہے 247 پیپل جو ہیں وہ واٹس ایپ کے گروپ میں آ سکتے ہیں، اور فیس بک کا جو گروپ ہوتا ہے اس میں 100K 1 ملین جتنے زیادہ بھی اگر آپ سب اس کے اندر ممبرز ایڈ کرنا چاہو وہ ایڈ کروا سکتے ہو۔ ٹیلی گرام کا بھی آپ کو پتہ ہے، ٹیلی گرام پہ تو بہت ہی زیادہ ممبرز ایڈ ہو سکتے ہیں۔ تو دوستو، آپ نے کرنا کچھ نہیں ہے، آپ نے بالکل چھوٹا سا کام کرنا ہے، فیس بک، واٹس ایپ اور ٹیلی گرام پر آپ نے بس گروپس بنانے ہیں۔ اگر آپ ایک گروپ بنا لیں تو وہی محنت آپ کو کرنی پڑنی ہے، اگر آپ 10 گروپ بنا لیں تو وہی آپ کو محنت اتنی کرنی پڑنی ہے۔ کام بس آپ نے یہ کرنا ہے کہ روزانہ کے نیوز پیپر آپ کو کئی گروپ سے مل جائیں گے۔ ابھی آپ نیٹ پر سرچ کریں کہ نیوز پیپر واٹس ایپ گروپ 2021، یہ آپ سرچ کریں گے گوگل پر تو اتنے زیادہ گروپ آ جائیں گے نا، کوئی اچھا سا گروپ اس میں سے جوائن کر لیں۔ اس کے بعد نیوز چینل کا گروپ آپ کوئی بھی جوائن کر لیں، جس میں ہر ٹائم کی، ہر گھنٹے بعد یا 2-3 گھنٹے بعد نیوز آتی ہوں، جیسے کہ 9 PM کی، 10 PM کی، ایسے آتی نہیں جیو نیوز کی اور ہیڈ لائنز وغیرہ، وہ ہیڈ لائنز والا آپ نے کوئی گروپ جوائن کر لینا۔ اس کے علاوہ کوئی گروپ آپ نے نیوز والا جوائن کر لینا، کوئی گروپ آپ نے اسلامک بکس اور دوسری بکس والا گروپ جوائن کر لینا، اور آپ نے خود واٹس ایپ پر 3 یا 4 یا 5 یا فیس بک پر وہ ٹیلی گرام پر آپ نے گروپ بنا لینے، جتنے مرضی آپ کا دل کرے جتنے گروپ بنا لیں، ان میں آپ نے پرائیویسی لگا لینی ہے، اور پہلے 2-3 دن فری یہ چیزیں نا، ہر روزانہ ٹائم کے ساتھ آپ نے یہ چیزیں، خبریں، نیوز پیپرز اور اس کے بعد بکس وغیرہ، آپ نے 3 دن فری سینڈ کرنی ہے۔ اس میں تیسرے دن آپ نے اس میں ایک لکھا ہوا سینڈ کر دینا ہے کہ اس گروپ میں اگر آپ رہنا چاہتے ہو تو 50 روپے میری ایزی پیسہ اور جیز کیش اکاؤنٹ میں سینڈ کرو، ایک مہینے کی فیس ہے۔ تو دیکھنا، آپ کو یہ ابھی لگ رہا ہوگا کہ ایسے کون کرتا ہے، یقین کر لیں یہ میرا آزمایا ہوا طریقہ ہے، اس میں لوگ اتنے زیادہ پیسے کرتے ہیں، سینڈ کرتے ہیں، اگر آپ کنٹینٹ اپنا صحیح سینڈ کر رہے ہو۔ اب دیکھو، آپ یوٹیوب پہ بناتے ہو، آپ انتظار کرتے ہو کہ کب وقت آئے گا، میرے 1,000 سبسکرائبر اور 4,000 گھنٹے بعد ٹائم آئیں گے، تب میرے پیسے آئیں گے۔ کوئی آپ ویب سائٹ پر کام کرتے ہو تو آپ کہتے ہو کہ یہ ویب سائٹ جب میری وڈ ڈرول کے ٹائم آئے گا تو تب مجھے پیسے ملیں گے، لیکن میں نے آپ کو ایسا اچھا طریقہ بتا دیا کہ آپ پیسے آپ کے بالکل
यानी बिल्कुल आसान है, आपको पैसे 3-4 दिनों में आपको मिल सकते हैं, लेकिन काम आपने मेहनत के साथ करना है। अगर आप एक दफ़ा काम करके छोड़ देंगे तो फिर आपको जो है ना पैसे नहीं मिलेंगे, फिर अगली दफ़ा अगले महीने कोई पैसे नहीं देगा। इस तरह आपने फेसबुक पर व्हाट्सएप पर ग्रुप बनाने हैं। अब देखिए अगर 200 भी पीपल्स आपके एक ग्रुप में शामिल हों, उनको 50 से मल्टीप्लाई करें तो वो बनता है 30,000 सिर्फ आप एक ग्रुप में से एक महीने का कमा सकते हो। तो देखो अगर आपके 10 ग्रुप हों तो आप 3 लाख रुपया तो आराम से महीने का कमा सकते हो ना। तो ये बिल्कुल आसान तरीका है, आप अपना ग्रुप बनाएं, उसकी लिंक शेयर करें, मेहनत करें, उसमें कंटेंट सेंड करें, रोज़ाना की खबरें, बच्चों की स्टोरियां, न्यूज़ वगैरह को शेयर करें। इस तरह की चीज़ें जैसे ही आप शेयर करेंगे लोग उनको पसंद भी करेंगे और देखेंगे भी, तो पैसे भी आप कमा सकेंगे। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ताकि दूसरे लोगों तक भी पहुँच जाए। शुक्रिया।